بسم الله الرحمن الرحیم. میں تمام میڈیا کے دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج کی ہماری پریس کانفرنس ایک شارٹ نوٹس پہ بلائی گئی اور آپ اتنے کثیر تعداد میں تشریف لائے، تو میں تمام میڈیا کے دوستوں کا شکریہ ادا کروں گا. ہم نے آپ کو آج جس عنوان پہ بلایا ہے اور آپ کو تکلیف دی ہے، آپ کے علم میں ہے کہ بڑگرام کے لوگوں کا، بڑگرام کے نوجوانوں کا، بڑگرام کے تعلیم یافتہ طبقے کا ایک عرصے سے ایک مطالبہ رہا ہے کہ بڑگرام شہر میں یونیورسٹی کیمپس ہونا چاہیے. اور یہ بھی آپ کے علم میں ہے کہ ایک بڑے عرصے سے ہمارے یہاں کے سیاسی لوگ، وہ بڑگرام گروپ ہے یا ترن گروپ ہے، وہ دونوں گروپ ہمیشہ سے یہ کہتے چلے آ رہے ہیں کہ ہم نے یونیورسٹی کیمپس منظور کروا لیا ہے. آپ کے علم میں کہ دو تین مہینے پہلے یہاں تک بات کی گئی کہ کیمپس منظور ہو چکا ہے، اس دفعہ اس میں داخلے ہوں گے، لیکن میں افسوس سے کہتا ہوں نہ کیمپس بنا، نہ داخلے ہوئے، نہ اسٹوڈنٹس آئے، کچھ بھی نہیں ہوا. تو اس سلسلے میں آج میں نے اپنی جماعت کے ساتھ، سیاسی دوستوں کے ساتھ مشاورت کی اور آج میں یہاں ہمارے انٹیلیجنس کے دوست موجود ہیں، اداروں کے دوست موجود ہیں، تو میں انتہائی اہم اعلان کر رہا ہوں کہ ہم نے یونیورسٹی کیمپس کے قیام کے لیے 20 مارچ کو اسی جگہ پہ بھوک ہڑتالی کیمپ لگانے کا فیصلہ کر لیا ہے. اور ہم یہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ 20 مارچ کو یہاں بھوک ہڑتالی کیمپ لگے گا، اور یا وہ لوگ جو یونیورسٹی کیمپس لا سکتے ہیں، میری مراد وائس چانسلر ہے ہزارہ یونیورسٹی کا، میری مراد سی ایم خیبر پختونخوا ہے، گورنر خیبر پختونخوا ہے، مرکزی حکومت ہے، وہ لوگ، وہ بالکل، یہ ہمارا اٹل فیصلہ ہے کہ اب یا یہاں سے بھوک ہڑتالی کیمپ لگانے کے بعد ہماری لاشیں اٹھیں گی یا یونیورسٹی کیمپس یہاں قائم ہوگا. اور میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ بہت عرصے ہم نے دیکھ لیا، ہم اس لیے اس مسئلے میں ہم نے کوئی بڑا سٹینڈ نہیں لیا، اگرچہ وقتاً فوقتاً ہم نے مطالبہ کیا، ہم نے گورنر کو، سی ایم کو، وزیر اعظم کو خطوط لکھے، وقتاً فوقتاً ہم اس پہ آواز اٹھاتے رہے، لیکن یہاں سیاسی لوگوں نے کہا کہ چونکہ یہ ہماری اس میں جدوجہد ہے، کوئی اور اس پہ تختی نہ لگائے، تو ہم نے اتنا عرصہ جو اس پہ ایک مضبوط سٹینڈ نہیں لیا، ہم دیکھنا چاہتے تھے اور آپ لوگوں کو دکھانا چاہتے تھے کہ یہ یا
یہ بلرام کی سیاست پہ قابض دو گروپ جو ہمیشہ سے عوام کے حقوق غصب کرتے ہیں، یہ یونیورسٹی کیمپس نہیں قائم ہونے دیں گے۔ یہ یونیورسٹی کیمپس کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے، اور آپ نے دیکھ لیا کہ دو مہینے پہلے ہمارا ایم پی اے بھی کہتا تھا کہ میں نے منظور کرا لیا، ہمارا سابق ایم پی اے بھی کہتا تھا کہ میں نے منظور کرا لیا، ہمارا ڈسٹرکٹ اور تحصیل ناظم بھی کہتا تھا کہ ہم نے منظور کرا لیا۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں بٹرام کے اتنے لوگ کھڑے، کیا یونیورسٹی کیمپس یہاں قائم ہو چکا ہے؟ کہیں آپ کو نظر آ رہا ہے؟ کہیں داخلے ہوئے ہیں؟ اس لیے ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے، اداروں کے لوگ موجود ہیں، کہ ہم 20 مارچ کو انشاءاللہ العزیز میں اپنی جماعت کے ساتھ، اپنی سیاسی دوستوں کے ساتھ یہاں پہ بھوک ہڑتالی کیمپ لگاؤں گا، اور اس وقت تک میری بھوک ہڑتال میرا بھوک ہڑتال جاری رہے گا جب تک یونیورسٹی کیمپس کو یہاں پہ قائم نہیں کیا جاتا۔ اور آپ کے علم میں یہ بھی ہے، میں کیونکہ اداروں کے لوگ موجود ہیں، 23 مارچ کو ایک بہت بڑا جرگہ ہو رہا ہے ہمارا، 23 مارچ کو، جہاں اس کی میں پوری قوم کو دعوت دیتا ہوں، وہاں میں یہ اعلان بھی کرتا ہوں کہ چونکہ میں نے تو یہاں 20 کو بیٹھنا ہے بھوک ہڑتالی کیمپ پہ، اور اگر 23 تک ہمارے بھوک ہڑتالی کیمپ پہ آپ نے کوئی ایکشن نہ لیا، آپ نے ہمارے مطالبات نہ مانے، تو پھر 23 مارچ کو ہونے والا ہمارا بہت بڑا جو جرگہ ہوگا وہ بھی اسی بھوک ہڑتالی کیمپ میں، جرگے کے بعد وہ لوگ یہاں شامل ہوں گے انشاءاللہ العزیز۔ ہم اپنا حق انشاءاللہ العزیز اب چھین کے لیں گے۔ اور میں کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھا آپ نے کہ بہت عرصے سے اساتذہ کا مسئلہ تھا، انہوں نے حل نہیں ہونے دیا، ان سیاسی لوگوں نے، ہم میدان میں نکلے، ہم نے اعلان کیا۔ میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، عوام کا شکر ادا کرتا ہوں، اور میں ڈسٹرکٹ انتظامیہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ مسئلے کو تشدد کی طرف جانے سے پہلے انہوں نے حل کر لیا ہے، اور انہوں نے وہ برطرف اساتذہ کو بحال کر دیا تھا۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ کچھ لوگوں نے پھر اس پہ شوشہ چھوڑا، پھر ڈرامہ کیا، لیکن پوری قوم سمجھتی تھی، پوری قوم کو پتا تھا کہ الحمدللہ سٹین ہم نے لیا تھا، 54 اساتذہ کو ہم نے بحال کروایا تھا۔ اور آج میں پھر کہنا چاہتا ہوں، جو اساتذہ رہ گئے ہیں، اب ہمارا ڈی او صاحب چونکہ نئے آئے ہیں، میں انہیں کہنا چاہتا ہوں جو لوگ رہ گئے ہیں برطرف اساتذہ میں، انہیں جلد از جلد انہیں بھی بحال کیا جائے۔ میں پھر کہنا چاہتا ہوں کہ اس بلرام کے سیاسی لوگ، وہ ترن سے ان کا تعلق ہو یا وہ بڑگرام سے ان کا تعلق ہو، انہوں نے یونیورسٹی کیمپس بننے نہیں دیا تھا، اور اب ہم نکل پڑے ہیں، ہم انشاءاللہ بنا کر دم لیں گے۔ میں بڑگرام کے تمام اقوام سے، تمام نوجوانوں سے جو تعلیم سے محبت کرتے ہیں، میری ان سے درخواست ہے کہ آپ 20 مارچ کو صبح 10 بجے یہاں پہنچے، انشاءاللہ العزیز ہم یہاں کیمپ لگائیں گے، میں اس میں بیٹھوں گا، اور اس وقت تک میں نہیں اٹھوں گا جب تک آپ کا مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ میں آخر میں ایک دفعہ پھر آپ سب حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ سب حضرات کو، چونکہ ہم نے ایمرجنسی بلایا، آپ بڑی تعداد میں تشریف لائے، میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ باقی جو ہمارے سیاسی معاملات یہاں چل رہے ہیں، وہ حلقے کی تبدیلی کے حوالے سے کل اس میں پریس کانفرنس کر چکا ہوں، اپنا موقف دے چکا ہوں، انہوں نے اس میں بھی روڑے اٹکائے، انہوں نے اس میں بھی قوم کو تقسیم کرنے کی کوشش کی، لیکن میری قوم کے ساتھ اور نوجوانوں کے ساتھ وعدہ ہے، جب تک میں زندہ ہوں ان سازشوں کا، ان سازشوں کی کوئی سازش میں کامیاب نہیں ہونے دوں گا انشاءاللہ۔ میں آپ حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں، ادارے کے دوستوں سے کہوں گا کہ یہ رپورٹ آپ لکھے، اور آپ کو پتا ہے کہ جب میں بڑگرام میں بھوک ہڑتالی کیمپ میں بیٹھوں گا تو میں ایک جماعت کا صوبائی صدر ہوں، پھر یہ مانسیرا میں بھی بیٹھیں گے، پھر یہ افتاباد میں بھی بیٹھیں گے، پھر یہ فاٹا میں بھی بیٹھیں گے، یہ نہ ہو کہ یہ ہمارا یہ جو احتجاج ہے یہ پورے صوبے میں پھیل جائے، اور اس کے بعد یہ پورے ملک میں پھیل جائے، تو اس سے پہلے ہمارا یہ مطالبہ آپ کو حل کرنا ہوگا۔ اور میں وائس چانسلر ہزارہ ڈویژن صاحب سے بھی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ بھی ہمارا مسئلہ
हल करे, उसमें रोड़े ना अटकाए। और हम एक जायज मुतालबा लेके आए हैं, हमारा फंड आया था कैंपस का, वो किधर गया? हमारी हमारा नोटिफिकेशन हुआ था, हमारा कैंपस किधर गया आप बताओ ना। वाइस चांसलर साहब आपको पता है कि बडग्राम के किस खान ने उसमें, बडग्राम के किस सियासी लीडर ने उसमें रुकावट डाली थी? आप उनके नाम लेकर आए, इंशाल्लाह ये कौम उन्हें जूते मारेगी इंशाल्लाह। तो मैं आप हजरात का शुक्रिया अदा करता हूँ। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अगर आपको पूछना चाहते हैं यूनिवर्सिटी कैंपस टीचिंग का मसला था, ग्राउंड मॉडल मेन रोल अदा किया, इंशाल्लाह इंशाल्लाह मंगा उस दायो कार कर दे चमंग यो मसला उचते हो और त्यागी हल कवलो तरफ तजु ऐसे ना जी यूनिवर्सिटी से रहता बला मसला टेच कम। मैं साहब ये बताएं, आप जिस तरह आप कह चुके हैं साबिका एमपीए साहब, उन्होंने सीएम से एक लेटर लेटर की सूरत में वो लेके आए हैं, जिसके लेके आए कि प्रोग्राम के लिए उन्होंने कैंपस बनाने का आदेश दे दिया है, तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? मैं तो यही रोना रो रहा हूँ, ये आज करेंगे, ये दो साल से ये ड्रामा चल रहा है। यहाँ साबिक एमपीए ताज मोहम्मद कहता है कि मैंने यूनिवर्सिटी कैंपस का मंजूर कराया था, हमारे एमपीए साहब नवाबजाद साहब कहते हैं मैंने करवाया था। मैं तो आपसे पूछ रहा हूँ कहाँ है वो यूनिवर्सिटी कैंपस? क्या लेटर करने से यूनिवर्सिटी कैंपस कायम हो जाता है? क्या लेटर अल्लाने से यूनिवर्सिटी कैंपस कायम हो जाता है? हमें तो ग्राउंड पे यूनिवर्सिटी कैंपस चाहिए, जो आज तक नहीं बना। और